السلام علیکم ڈیئر فرینڈ، دوستو آج ہم آئے ہیں لاہور سلیم بٹ مٹن چنے والے کے پاس۔ کہتے ہیں جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ جمے نہیں، میں کہتا ہوں جس نے سلیم بٹ کے مٹن چنے نہیں کھائے اس نے کچھ نہیں کھایا۔ سلیم بٹ کا یہ دعویٰ ہے کہ جو بندہ 2 ماہ ڈیلی مجھ سے ناشتہ کرتا ہے، 3rd ماہ وہ کہتا ہے وہ چھڑ دیو مینوں، سلیم بٹ کے گرما گرم روگنی نان کے اوپر مٹن کا پیس رکھ کر چنا میں ڈپ کر کے جب منہ میں رکھتے ہیں تو میدے سے آواز آتی ہے، استاد آن دے ہونا۔ سلیم بٹ کے رس سے آپ کو اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ یہ کوئی عام مٹن چنے نہیں۔ میں نے سنا تھا لاہوری کھانے کے بہت شکین ہیں، آج دیکھ لیا۔ کہتے ہیں جہاں پھجا پائے والے کا ذکر آئے وہاں سلیم بٹ کے مٹن چنے کا نام نہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ جب آپ داتا دربار سے اردو بازار کا رخ کرتے ہیں، آپ کسی سے بولیں کہ یار میں نے ناشتہ کرنا ہے کدھر سے کروں، آپ کو ایک ہی آواز آئے گی، سلیم بٹ سلیم بٹ سلیم بٹ۔ یہ سلیم بٹ صاحب صبح 5 بجے 100 کلو کے 2 دیج کے چنے لگا کر کھڑے ہوتے ہیں اور تقریباً 11 بجے ختم ہو جاتے ہیں۔ جب میں نے سلیم بٹ سے پوچھا کتنی دیر ہو گئی ہیں ادھر کھڑے ہوتے تو بولا 25 سال۔ میں نے پھر پوچھا 25 سال سے ادھر ہی کھڑے ہو؟ آگے سے پیار سے بولے نہیں بھائی، 11 بجے چلا جاتا ہوں۔ لو دوستو، آپ ساتھ ساتھ ویڈیو دیکھیں اور ساتھ ساتھ سلیم بٹ کے کام چیک کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں۔ آپ کے تمام کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔ ਹੋਰ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਦੋ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜੀ।
चलिए डालना।
¿Cómo es esto? ¿Cómo es esto?